اسلام علیکم ناظرین، تا میں تھوڑا ہوسٹ زید خان، تے تسا دیکھنے پیاو سریکی کے ایم ٹی وی میاں والی کمر مشانی. تے ناظرین، اسا اس وقت موجود ہاں میرشالی الے پول کولو، جڑے کہ جنتی الے پاسے رہے بڑا نقصان ہوئے اس فلڈ نال. تا اسا تھوکو دسنے پیا سے کہ مونسون بارش نا سلسلہ اس وقت شروع ہو چکا ہے، اور اس تو بعد اسا تھوکو ای دسا ہے کہ جڑی جگہ تے نقصان تھے ہن اس وقت اسا موجود ہاں میرشالی جنتی والے تے. تا تسا دیکھنے پیاو کہ حد نگاہ تک جتنے تک نظر وینی پئیے، اس وقت بڑوچ اڈوالا اس وقت مکس ہو چکا ہے، اور لوکاں نے فصل بالکل تے تباہ ہو چکے ہیں. تا اس نے نال میرے نال دو ترے کاشتکار کھلے ہیں، اس نے کول پوچھنا ہے کہ کتنے عرصے تو اے اپنے اہل علاقے نے جڑے حکمران ہیں اقتدار آ کے ووٹ گھنوینے ہیں، تا اس تو بعد سیاسی جتنے بھی ہیں اس پاسے نظر کیوں نہیں پھرینے پے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی جان، تھوڑا نا کیے جویت حسین، انشاءاللہ مردار میرشالی جنتی اللہ. میرشالی جنتی اللہ، تو تساں کہیں کہ کو ووٹ دیتے ہیں، اور ایک کتنے عرصے تو فلا ڈانا پہ آساں فیس بک تھی دیکھنے کی تھوڑی ویڈیو آئیں پہ ہونی ہیں، اکثر تساں قربانی نے بکرہ بنے کھلے ہونے ہوتا، اس بارے تساں کیے آکس ہو اپنے اقتدار جیرہ کو تساں ووٹ دینے ہو؟ آسان جی شادی خیلن دی ووٹ گھر پیچ رہا ہیں، ووٹ انہ کو دینے رہا ہیں، تے ببلی خان کوئی دیتے ہیں لیکن سادہ کوئی لایا مول نہیں تھا. سارے 2010 تو یہ مصیبت علاقہ موزے جتنی ہیں سادے میرشالی سمان دالا شرکی تھوا دے سامنے انہیں پانی دی صورتحال دے دے پہو، گھر بدھے پہن جکا دانے مکان ہر شے ختم تھے کھلیں. یعنی کہ تسا جڑی سالی جمع پونجی ہونی ہے یہ سامنے والے مہینے آ کے تے بڈ وینی؟ جی ہاں بالکل بالکل بڈ دینی، تھوا دے سامنے انہیں دے دے پہو پانی دی صورتحال. اس تو بعد ایک کچے کمر تقریباً ہو گیا، اور اس تو بعد جنتی والا ہو گیا تقریباً 11 سال. تو میرشالی تھی آیا کل تھی گیا، شرکی تھی گیا، سمند والا، واسو والا تھی گیا، مصری والا تھی گیا، 5-6 موزاں کوئی نقصان دینا. نقصان دینا یعنی کہ کثیر تھی گیا چک سرکار، اور اس تو بعد یعنی کثیر رقبہ جہرہ کے زیر آب تھی بینے ساؤن والے مہینے، ایک مہینے چاہ کے اے بڑھا بینے. بالکل بالکل اس رہت گا لے. تو ساں ہون اپنی حکومت کو گورنمنٹ یعنی کہ اس وقت عمران خان نہیں چلنی پہ یہ، اس کو تو کیے پیغام دے سو اپنے علاقے یعنی ببلی خان کو تو کیے آکسو اس نے باقاعدہ حل کیے؟ دیکھو جی آسان تو ببلی خان دے وانج وانج علاقے بس بے دے بندے کھڑ کھڑ کوئی سا دے گال دی لا عمل کو نہیں، نہ کوئی گال سن دا یا دن سا دے بس تو گال باہر ہے بھائی، اڑا سا کی کر سکدا یعنی کہ تھوڑے نال ستیلی مال حساب کیتا نہ نہ کو نہیں سا دا کوئی کہے گال دی لا عمل کو نہیں، ایک بندہ آزاد ہونے کوئی اودی گال بات نہیں سندا. تسا اکثر احتجاج بھی کیتے ہیں اس بارے، تے پھر بھی کوئی ڈی سی یعنی کہ یا اے سی اس بارے کوئی نہیں سوچا؟ کہے بھی نہیں سادے نال دلچسپی اس گل دی دتی، صرف ووٹ آنی دلچسپی ہے نے. تے تسا ہن اس بارے کی آکھسو؟ بس جی ہن اسا کیا آکھاں سادی یو گل نہیں سن تن سادے حال کی تا ونے غریب لوگ کے دیہاتی انہاں دا زیان پہ تین گھر دیرے فصل ہر شے تو تباہ تھے پین، گورنمنٹ دا حق یو خود سادی اس گل دی نگرانی کرے، سیاسی تصادی توجہ ہی نہیں دینے، صرف الیکشن لے سادے سائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھوڑا نا کے ذوالفقار علی، تو سا اس جگہ نے رہشی اور تھوڑا کے نقصانات ہیں اپنی گورنمنٹ کو دسو؟ بھائی میں عرض کرے نا، دیکھو پہاڑی پانی آنے سارا علاقہ دو تباہ تھی گئے، لوکاں دی فصلاں برباد تھی گئے ہیں بھائی، گھر بدھ گئے ہیں، مال بدھ گئے، لوگوں نے بھی سارا علاقہ برباد تھا پہ، اس نے کوئی حل نکالا ونجے، اس نے کوئی کہیں دریا دیں کہیں پاس بھائی اس نے رخ کیتا ونجے، یعنی کہ اس نے بر وقت تھوڑا آخر مقصد ہے کہ اس نے رخ دریا پاس کیتا ونجے. جی ہاں، یہ روڈ بند تھی گئے ہیں، لوگوں نے کاروبار سارا بند تھی گئے، روڈ نواں بننا پیا جنتی والے موزے جو پٹا گئے بھائی، اس نے کوئی حل نکالا ونجے. اس وقت تھوک ہوں مسئلہ تو ہو سی روٹی پانی نہ، اصل دیکھنے پیا سے کہ ایک شخص اپنے مونڈے تے اپنے گھر نہ راشن کی دی وینے، اس بارے تسا کیا اکسو؟ بہت سارا مسئلہ ہے، ہر گل نہ مسئلہ ہے بھی، ساری ٹرین گھر سے جام تھی گئی ہے، تو کوئی وہی نظام نہیں چلنا پیا، عوام پریشان اس وقت بھی، نہیں کہیں شہر سے نہیں راشن کوئی نہیں گن سکنا پیا، اس وقت عوام گھر پہ ہے بھائی، نکل نہیں سکنی، پانی ہے، بجلی اس ٹائم کٹی پئی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے بھائی جان، تو سا کو قیمتی وقت دیتا ہے. اس تو بعد تسا دیکھنے پیا ہے کہ اے اس نا گھر مکمل طور تے پانی نال تباہ ہو چکا ہے، تا گورنمنٹ نا ساری بات ایک دفعہ اپیل ہے کہ اس بارے اس نا مکمل حال کیتا ونجے، اور اس نا رخ دریا پاسے کیتا ونجے، تاکہ لوگ نا جانی نقصان مالی نقصان تو بچ سکن.